आदाब नाज़रीन, खबरनामे के साथ हम हाजिर हैं। सबसे पहले बुलेटिन के हेडलाइंस। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की गांधरबल में नशा मुक्त जम्मू कश्मीर मुहिम में शिरकत। कहा, मनशियात मुखालिफ अभियान ने नार्को टेररिज्म के खिलाफ अवामी तहरीक को दिया जन्म। आज मनाया जा रहा है माहौलियात का आलमी दिन। वज़ीर-ए-आज़म, लेफ्टिनेंट गवर्नर और वज़ीर आला ने माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म का किया इआदा। चीफ सेक्रेटरी अटल डुल्लू का जम्मू कश्मीर में ज़री कर्ज की स्कीमों का दायरा वसी करने पर जोर। और RBI ने रेपो रेट को 5.25% पर रखा बरकरार। GDP की शरह तरक्की कम करके 6.6% का लगाया तखमीना। अब खबरें तफसील के साथ। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने गांधरबल में आज नशा मुक्त जम्मू कश्मीर मुहिम में शिरकत की। वो वहाँ पद यात्रा में मुख्तलिफ तबकों के लोगों के साथ भी शामिल हुए और एक बड़े इज्तिमा से भी खिताब किया। अपने खिताब में लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि अब जबकि उन्होंने वादी कश्मीर के हर एक ज़िले का दौरा करके पद यात्रा में लोगों के साथ शाना बशाना शिरकत की है, ऐसे में वो कह सकते हैं कि नार्को टेररिज्म के खिलाफ एक तारीखी अवामी तहरीक का जन्म हुआ है। मनोज सिन्हा ने कहा कि 55 दिन पहले उन्होंने जम्मू की सरजमीन से ऐलान किया था कि अभी तक जो कुछ भी हुआ है वो काफ़ी है और इसे आगे नहीं सहा जा सकता है। ये कहते हुए कि मनशियात और नार्को टेररिज्म के खिलाफ शुरू की गई जंग ने हकीकी मानों में अवामी तहरीक को जन्म दिया है। LG ने कहा कि आज ये इरादा पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत है। LG ने उन लोगों की मुनासिब बाज़ाबतकारी का भी यकीन दिलाया जो मनशियात की लत की गिरफ्त में पड़ गए हैं। जम्मू कश्मीर में शुरू किए गए नशा मुक्त अभियान की कामयाबी का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि पिछले 55 दिनों में 1000 से ज़्यादा FIR दर्ज किए गए हैं। 1128 ड्रग स्मगलरों को गिरफ्तार किया गया और स्मगलरों के 100 से ज़्यादा असासों को अटैच किया गया। नीज़ 700 ड्राइविंग लाइसेंसों को भी मनसूख किया गया। पदयात्रा तकरीब के दौरान उन बच्चों को इनामात से नवाजा गया जिन्होंने नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के शुरू होने से लेकर अब तक इस मुहिम के बारे में पेंटिंग, सिंगिंग और दीगर इस तरह के मुकाबलों में इम्तियाजी कारकर्दगी का मुजाहरा किया है। खबरें जारी है, ब्रेक के लिए रुकते हैं। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। फिर से आपका इस्तकबाल है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने तुलमुला गांधरबल में आज माता खीर भवानी मंदिर में यात्री भवन का इफ्तिताह किया। इस यात्री भवन को अवाम के नाम वक्फ करने के बाद उन्होंने कहा कि ये नया यात्री भवन माता खीर भवानी अस्थापन पर श्रद्धालुओं को महफूज और आरामदेह इकामती सहूलियात फराहम करेगा। इससे पहले LG ने माता खीर भवानी मंदिर में हाजिरी दी और सभी लोगों के लिए अमन, तरक्की और खुशहाली की कामना की। सालाना अमरनाथ जी यात्रा पुरअमन और बहुस्न खूबी अंजाम देने के लिए आज कल मुख्तलिफ इंतजामात और तैयारियों के साथ साथ यात्रियों के लिए मुतादिद सहूलियात भी कायम की जा रही है। इस सिलसिले में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज गांधरबल में डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर और श्री अमरनाथ जी यात्रा कंट्रोल रूम का इफ्तिताह किया। इन सहूलियात का मकसद आने वाली यात्रा के लिए अहसन और बिला रुकावट सफ़र को यकीनी बनाना है। जुलाई के अवाइल से शुरू होने वाली अमरनाथ जी यात्रा के लिए पहलगाम में तैयारियों का सिलसिला तेज हो गया है। हुकाम ने घोड़े वालों और मरकबानों के लिए रजिस्ट्रेशन के अमल का आगाज किया है। ये मुहिम पहलगाम में अंजाम दी जा रही है, जहां हर एक घोड़े और खच्चर को मुनफरिद RFID पर मबनी शनाख्ती टैग चस्पा किया जा रहा है। इस पहल का मकसद यात्रा में शामिल होने वाले जानवरों की मुनासिब निगरानी और जाँच पड़ताल को यकीनी बनाना है। आज माहौलियात का आलमी दिन मनाया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इस दिन पर मुल्क के अवाम को मुबारकबाद पेश की है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में उन्होंने कहा है कि यह दिन माहौलियात को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और पायदार तरक्की को मजबूत बनाने के अज़्म को दोहराता है। वज़ीर-ए-आज़म ने उन सभी लोगों की कोशिशों को भी सराहा जो माहौलियात को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में पुरजोश रहते हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कुर्रे अर्ज़ को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और कुदरती आब हवा को बचाने के लिए खुद को वक्फ करने पर जोर दिया है। आलमी यौम माहौलियात पर अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के तई हमारी इज्तिमाई कोशिशें इंसानियत की खुशहाली और मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए एक सेहतमंद कुर्रे अर्ज़ के लिए इंतहाई अहम है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने इस दिन पर अपने पैगाम में माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ और पायदार तरक्की के सरकार के अज़्म का इआदा किया है। उन्होंने सभी लोगों पर जोर दिया है कि वह हमारे कुदरती मीरास को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और एक सरसब्ज़, साफ़ सुथरा और सेहतमंद जम्मू कश्मीर तामीर करने के मुश्तरका मिशन में शामिल हो जाएँ। श्रीनगर में आलमी यौम माहौलियात के मौके पर जम्मू कश्मीर लेक्स कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट अथॉरिटी ने एक निजी स्कूल के इश्तराक से एक आगाही प्रोग्राम मुनक्किद किया। तकरीब में तलबा ने पोस्टर साजी, माहौलियाती बेदारी मुहिम और शजरकारी में हिस्सा लिया। तकरीब में मुकर्रिरीन ने आलूदगी और मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए इज्तिमाई कोशिशों और कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत पर जोर दिया।
ادھر بانڈی پورہ میں عالمی یوم ماحولیات کے موقع پر وولر کنزرویشن اینڈ مینجمنٹ اتھارٹی نے وولر جھیل کے اطراف میں واقع اسکولوں میں 20 قدرتی و ماحولیاتی لائبریریاں قائم کی ہیں۔ حکام کے مطابق اس اقدام کا مقصد طلباء میں ماحولیاتی شعور پیدا کرنا اور وولر جھیل سمیت قدرتی وسائل کے تحفظ میں ان کی فعال شمولیت کو فروغ دینا ہے۔ کپواڑہ میں عالمی یوم ماحولیات کے سلسلے میں بھارتی فوج اور ضلع انتظامیہ کے اشتراک سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام میں طلباء، NCC کیڈٹس اور مقامی افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ماحولیاتی تحفظ، قدرتی وسائل کی بقا اور ماحول دوست طرز زندگی کو فروغ دینے کی اہمیت اجاگر کی گئی۔ سینٹرل سیریکلچرل ریسرچ اینڈ ٹریننگ انسٹی ٹیوٹ نے سری نگر میں سوائل سائنٹسٹس میٹ 2026 کا انعقاد کیا۔ کانفرنس میں ماہرین نے موسمیاتی تبدیلیوں کے تناظر میں مٹی کی صحت، پائیدار ریشم کی پیداوار اور زرعی ترقی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ تقریب کے دوران شجرکاری مہم بھی چلائی گئی اور ماحول دوست ترقی کے عزم کا بھی اعادہ کیا گیا۔ چیف سیکریٹری اٹل ڈلو نے سری نگر میں آج زرعی پیداوار محکمے کی ایک میٹنگ کی صدارت کی، جس میں جموں کشمیر کے سبھی ضلعوں میں مختلف زرعی قرضہ اسکیموں کی عمل آوری اور پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکریٹری نے ان اسکیموں کی کارکردگی کا جائزہ لیتے ہوئے زرعی سیکٹر کے لیے مالی مدد میں اضافہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا اور کہا کہ قابل رساں اور سستا قرض جموں کشمیر میں زراعت اور اس سے منسلک سیکٹروں کے وسیع امکانات کو بروئے کار لانے کے لیے انتہائی اثردار ذریعہ ہے۔ چیف سیکریٹری نے ضلعوں کے انتظامیہ اور بینک اداروں پر زور دیا کہ وہ قرض سے جڑی اسکیموں کی زیادہ خواہش اور عزم کے ساتھ پیروی کریں تاکہ کسان، کارخانہ دار اور پروڈیوسر گروپ ان اسکیموں سے زیادہ استفادہ کر سکیں۔ جموں کشمیر کے چیف پرنسپل سینسس آفیسر امت شرما نے ڈپٹی کمشنر بڑگام اطہر عامر خان، جو بڑگام کے پرنسپل سینسس آفیسر بھی ہیں، کے ہمراہ آج بڑگام میں ایک میٹنگ کی صدارت کی، جس میں ضلع بڑگام میں ہاؤس لسٹنگ کی جاری کارروائی کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ یہ کارروائی 1 جون کو شروع ہوئی ہے اور یہ 30 جون تک جاری رہے گی۔ میٹنگ میں ڈپٹی کمشنر نے جانکاری دی کہ پورے ضلع میں مردم شماری سے جڑی سرگرمیوں کے احسن انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے تمام انتظامی اور تیاریاں کی گئی ہیں۔ سوپور پولیس ڈسٹرکٹ سوپور میں منشیات کی بدت کا قلع کما کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کر رہا ہے۔ اس بات کا اظہار SSP سوپور افتخار طالب نے دوردرشن نیوز کے ساتھ بات کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ نشہ مکت جموں کشمیر ابھیان کے تحت سوپور پولیس نے منشیات فروشوں کی جائیدادوں کو اٹیچ کرنے اور منشیات کے کاروبار سے حاصل کی گئی رقومات سے تعمیر کیے گئے غیر قانونی اثاثوں کے خلاف انہدامی کارروائیوں کے ذریعے قابل فخر کام کیا ہے۔ نیشنل کانفرنس کے معاون جنرل سیکریٹری اور رکن پارلیمان چودھری محمد رمضان سے آج سری نگر میں اساتذہ کے ایک وفد نے ملاقات کی اور انہیں تعلیمی شعبے سے وابستہ اساتذہ کو درپیش مختلف مسائل و مشکلات پر مشتمل ایک میمورنڈم پیش کیا۔ اس میمورنڈم میں اساتذہ کا مجوزہ امتحان اور ان کے ترقیاتی امور سے متعلق مطالبات شامل تھے۔ چودھری رمضان نے اساتذہ کو یقین دلایا کہ ان کے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ PDP صدر محبوب مفتی نے MLA ترال رفیق احمد نائک اور MLA پلوامہ وحید الرحمان پرہ کے ہمراہ اونتی پورہ میں قائم کیے جا رہے ایمز کا معائنہ کیا۔ انہوں نے اس اسپتال کی تعمیر کے معیار اور رفتار کا جائزہ لیا۔ انہوں نے اس موقع پر اس اسپتال کے لیے اسامیاں پر کرتے وقت مقامی نوجوانوں کو ترجیح دینے کی سرکار سے اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ اس پروجیکٹ کی وادی کشمیر کے لیے خاصی اہمیت ہے اور توقع کی جا رہی ہے کہ جموں کشمیر میں ایمز قائم کیے جانے سے شعبہ صحت کا منظرنامہ کافی حد تک تبدیل ہو جائے گا۔ RBI نے رواں مالی برس میں لگاتار دوسری مرتبہ سود کی شرحوں میں کوئی تبدیلی نہیں کی ہے۔ آج رواں مالی برس کے لیے دوسری 2 ماہانہ مالی پالیسی کا اعلان کرتے ہوئے RBI کے گورنر سنجے ملہوترا نے کہا کہ مانیٹری پالیسی کمیٹی نے ریپو ریٹ کو متفقہ طور پر 5.25% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ RBI نے رواں مالی سال کے لیے GDP کے تخمینے کو پہلے کے 6.9% سے گھٹا کر 6.6% رہنے کا اندازہ لگایا ہے۔ نیشنل فارماسیوٹیکل پرائسنگ اتھارٹی نے حال ہی میں 30 ضروری ادویات کی قیمتیں مقرر کر کے انہیں مریضوں کے لیے زیادہ قابل برداشت اور قابل رساں بنایا ہے۔ اس فیصلے سے ذیابیطس اور دیگر پیچیدہ امراض میں مبتلا لاکھوں مریضوں کو فائدہ پہنچے گا۔ گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر میں ڈپارٹمنٹ آف کمیونٹی میڈیسن کے پروفیسر و ہیڈ ڈاکٹر محمد سلیم خان نے DD نیوز کے ساتھ بات کرتے ہوئے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا اور کہا ہے کہ اس سے پیچیدہ امراض میں مبتلا مریضوں کے لیے بہتر علاج و معالجہ فراہم کرنے میں مدد ملے گی۔ سیریکلچر محکمہ کلگام کی طرف سے ضلع میں مرکزی معاونت والی اسکیم سلک سماگرہ دوم اور ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرام کو کامیابی سے عملایا جا رہا ہے۔ دوردرشن نیوز سے بات کرتے ہوئے محکمہ سیریکلچر کے ایک اہلکار نے بتایا کہ متعلقہ محکمے نے مستحقین کے حق میں 52 سلک ورم ریئرنگ ہاؤسز فراہم کیے ہیں۔
رہنواری سری نگر میں کل دیر شام آگ لگنے کے ایک واقعے میں 3 رہائشی مکانوں کو جزوی نقصان پہنچا ہے، جبکہ آگ بجھانے کی کارروائی میں فائر سروسز کا ایک اہلکار اور ایک عام شہری زخمی ہوا ہے۔ یہ آگ رہنواری کے کلوال محلہ میں ایک 3 منزلہ عمارت سے نمودار ہوئی، جس نے آنن فانن 2 دیگر مکانوں کو اپنی لپیٹ میں لیا۔ آگ لگنے کی وجوہات معلوم کی جا رہی ہے۔ وادی کے بلند پائے ولی کامل حضرت خواجہ حبیب اللہ نوشہری رحمۃ اللہ علیہ کے 420ویں سالانہ عرس مبارک کی تقریبات کا آج آغاز ہوا۔ اس سلسلے میں ان کے آستان عالیہ واقع نوشہرہ سری نگر میں ایک پروقار اور روح پرور مجلس کا انعقاد ہوا، جس دوران قرآن خوانی، ختمات المعظمات، درود اذکار اور اوراد خوانی کی مجالس آراستہ ہوئیں۔ نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور نائب صدر و وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے حضرت خواجہ حبیب اللہ نوشہری رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک پر لوگوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ گلمرگ کے عالمی شہرت یافتہ گولف کورس میں ان دنوں سیاحوں کا غیر معمولی رش دیکھنے کو مل رہا ہے۔ سرسبز میدانوں اور دلکش پہاڑی مناظر کے درمیان واقع یہ گولف کورس ملک اور بیرون ملک سے آنے والے سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ حکام کے مطابق سیاحوں کی بڑھتی آمد سے مقامی سیاحت کو فروغ مل رہا ہے اور گلمرگ ایک اہم تفریحی اور ایڈونچر سیاحتی مقام کے طور پر مزید مستحکم ہو رہا ہے۔ سری نگر میں ایک نجی ہاکی کلب کی جانب سے سری نگر میں ہاکی جے&کے سپورٹس کونسل کے اشتراک سے الفا انٹر سکول ہاکی ٹورنامنٹ 2026 جاری ہے۔ اس ٹورنامنٹ میں 32 سکولوں کی ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ یہ ٹورنامنٹ رواں ماہ کی 2 تاریخ سے شروع ہوا اور 11 جون کو اختتام پذیر ہوگا۔ جیتنے والی ٹیم کو ٹرافی کے ساتھ ساتھ 1 لاکھ روپے نقد بطور انعام دیا جائے گا۔ آج ٹورنامنٹ کے چوتھے روز 3 میچ کھیلے گئے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27.1 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 14.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37.2 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 21.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ تو ناظرین، خبروں میں فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، آداب۔